بسم اللہ الرحمن الرحیم سادات مومنین جسے اس نے دیکھا ہی نہیں ہے کتاب الکافی جلد ایک صفحہ نمبر 95 یعقوب بن اسحاق کا بیان ہے کہ میں نے فرزند رسول امام حسن عسکری صلوات اللہ علیہ کی بارگاہ اقدس کی طرف ایک خط بھیجا لکھا اور اس خط میں میرا سوال یہ تھا کہ مولا بندہ اپنے اس رب کی کس طرح عبادت کرے جسے اس نے دیکھا ہی نہیں ہے تو امام معصوم نے میری طرف خط کا جواب بھیجا جس میں لکھا تھا اے ابو یوسف میرا اللہ میرا آقا و مولا جس نے مجھ پر اور میرے آبا و اجداد پر فضل و کرم کیا وہ اس سے کہیں بالا تر اور عظیم تر ہے کہ اسے دیکھا جا سکے یعقوب کہتا ہے کہ میں نے پھر ایک خط لکھا اور اس میں سوال کیا کہ مولا کیا رسول خدا نے اپنے رب کو دیکھا تھا تو اس سوال کے جواب میں امام حسن عسکری نے فرمایا کہ خداوند تعالیٰ نے جس قدر پسند فرمایا تھا اپنے رسول کے قلب مبارک کو اپنے نور عظمت کی تجلیاں دکھائی تھیں سبحان اللہ بے شک ایسا ہی ہے السلام علیک یا امام حسن العسکری صلوات اللہ علیہ